یہ فرد مراتب اللہ رب العزت کی طرف سے ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیگر انبیاء علیہ السلام پر جو شان عطا فرمائی نزول کلام الہی کے حوالہ سے، وہ اس طرح واضح ہوتی ہے کہ پہلی الہامی کتابیں تورات، زبور، انجیل، وہ جب نازل کی گئیں تو جس رسول پر نازل کی گئیں اس کو کسی جگہ طلب کیا جاتا ہے، وہاں وہ رسول پہنچتے اور جو انہیں حکم دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے، پھر انہیں وہ کتاب جو تھی وہ عطا کر دی جاتی۔ مثال کے طور پر تورات کے عطا کیے جانے کا واقعہ تفصیل سے قرآن مجید میں مذکور ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا ایک خاص مقام پر، 30 دن اور 30 رات وہ معتکف رہے، 10 دن پھر بڑھا دیے گئے، 40 دن کے بعد تورات کی ساری کی ساری لکھی تختیاں یک بار کی آپ کو دے دی گئیں کہ یہ احکامات الہیہ لے جائیں اور بنی اسرائیل سے ان پر عمل کروائیں۔ اب جب وہ سارے احکامات ایک ہی وقت آئے تو بنی اسرائیل بگڑ گئے اور کہا ہم سے اتنی باتوں پر، اتنے احکامات پر ایک وقت میں عمل نہیں ہو سکتا۔ قرآن مجید کی عظمت دیکھیے اور صاحب قرآن کی عظمت دیکھیے کہ قرآن جیسی لاریب کتاب، اہل علم موجود ہیں، میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ تورات میں رد و بدل ہوا، زبور میں رد و بدل ہوا، انجیل میں رد و بدل ہوا، قرآن مجید رد و بدل سے پاک ہے، لاریب ہے، شک بھی نہیں، شبہ بھی نہیں۔ اگر آپ توجہ سے سنیں میں کیا کہہ رہا ہوں، تو جو کتاب جس میں تحریف ہونی ہی نہیں بلکہ جو اس سند کے ساتھ آئی ہے، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بے شک ہم ہی اس ذکر مبارک یعنی قرآن کو نازل کرنے والے ہیں اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، تو اس کتاب کا سٹیٹس تو یہ تھا کہ جس رسول کو وہ کتاب عطا کرنی تھی اس سے زیادہ مشقت کروائی جاتی بنسبت تورات، زبور اور انجیل کے، لیکن چونکہ یہ رسول محبوب رسول ہے اس لیے اس کی عظمت کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن جیسی لاریب اور عظیم کتاب عطا کرنے کے لیے اس رسول کو کسی جگہ طلب نہیں کیا جاتا، بلکہ جہاں وہ رسول تشریف فرما ہے قرآن وہاں نازل کیا جا رہا ہے۔ سمجھا آپ نے اس نقطے کو؟ جہاں وہ رسول معظم تشریف فرما ہے قرآن وہاں نازل ہو رہا ہے، اور یک بار کی 6666 آیتیں ہیں قرآن مجید کی، ایک ہی دفعہ ساری آیتیں نازل نہیں کر دی گئیں بلکہ 2, 4, 10 حسب ضرورت پوری سورت، جتنی اللہ تعالیٰ احکامات بھیجنا چاہتا ہے اتنے احکامات وقتاً فوقتاً 23 برس میں، 22 سال 5.5 ماہ کا کل عرصہ ہے نزول قرآن کا، 23 برس اسے مفسرین کاؤنٹ کرتے ہیں، 23 برسوں میں اس سارے قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے حسب ضرورت نازل فرمایا۔ جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، کسی سورت کو آپ پڑھنے لگتے ہیں، تو اس کے ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی دائیں طرف اس سورت کا نام ہوتا ہے اور اس کے ساتھ لکھا ہوتا ہے یہ سورت مکیہ ہے یا مدنیہ ہے، لکھا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ کس بات کا اظہار ہے کہ جب رسول محتشم مکہ مکرمہ میں تھے تو جو قرآن مجید کا حصہ وہاں نازل ہوا وہ مکی صورتیں کہلوایا، اور جو قرآن حضور کی ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں نازل ہوا وہ مدنی صورتیں کہلوائیں۔ جہاں اللہ کا رسول تشریف فرما ہے وہاں آیات الہیہ جو ہیں وہ نازل ہو رہی ہیں۔ ہم نے عظمت کے اس پہلو کو نہیں سمجھا اور اس شان کو نہیں سمجھا۔ میں آپ کو ایک مثال اس طرح دے کے یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مسجد نبوی شریف اور حجرہ مبارک کے درمیان کھجور کے پتوں کی شاخیں لگا کر پردہ کیا گیا تھا، جو پہلی مسجد نبوی کی پہلی تعمیر تھی۔ آج تو الحمدللہ وہاں کسی بھی اعتبار سے کوئی کمی نہیں پائی جاتی۔ ابتدا جب تھی اس گھر کی، اللہ کے گھر کی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاص طور پر جو آپ کی مسجد ہے، حضور اپنی مسجد سے نشست برخواست کر کے
اگر حجرہ مبارک میں بھی چلے گئے ہیں تو بھی حضرت جبرائیل امین علیہ السلام آ کر یہ عرض نہیں کر سکتے کہ میں اللہ کا کلام لے کے آیا ہوں، اٹھو اور اللہ کے گھر میں آؤ اور مجھ سے کلام لے لو. نہیں سمجھے آپ نے کیا کہا؟ نہیں نہیں، جہاں حضور موجود ہیں، اگر حجرہ میں موجود ہیں تو حجرہ میں، سفر میں موجود ہیں تو سفر میں، سواری پر ہیں تو سواری پر. اور علامہ کا ایک بڑا خوبصورت شعر جس کو ہر کوئی پڑھتا ہے، میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی پڑھتے ہیں، لیکن معنی کی طرف توجہ نہیں جاتی. وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا. اللہ کی معرفت کے جتنے راستے ہیں ان تمام راستوں کو جاننے والے دانائے سبل ختم الرسل، جن پر اللہ نے اپنی رسالت کا سلسلہ ختم کر دیا، مولائے کل جو ہر اس چیز جس کا پاک پروردگار خالق ہے، اس کے مولا ہیں حضور. آپ کی شان یہ ہے کہ آپ کے قدموں سے اٹھنے والا جو غبار ہے وہ بھی وادی سینا کی طرح فروغ پاتا ہے. وہ اس لیے پاتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب تورات لینے کے لیے جا رہے ہیں تو وادی سینا میں تورات ادا کی جاتی ہے. اقبال کہتے ہیں میرے آقا جہاں جلوہ فرمائے قرآن کیونکہ وہاں آ رہا ہے، اس لیے حضور کے قدموں سے لگنے والا غبار جو ہے وہ فروغ وادی سینا، وہ مقام رکھتا ہے جو سینا کے ذروں کو حاصل ہے. یہ اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے، اپنی اپنی اپروچ ہوتی ہے کہ کون کہاں تک پہنچتا ہے. حاضرین محترم، یہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت ہے. قرآن مجید منتشر حصوں میں 40 کے قریب صحابہ کرام علیہ رضوان کاتبان وحی ہیں جنہیں قرآن مجید کی وحی لکھنے کا شرف حاصل ہوا. ابتدان چونکہ مکہ میں بھی اور مدینہ منورہ میں بھی کاغذ کی بہت زیادہ کمی تھی، مکہ سے تجارتی قافلے جب کبھی یمن جاتے تھے تو وہ سامان تجارت میں کاغذ اور پیپرز لے کر آتے تھے، وگرنہ اہل عرب کا لکھنے کا زیادہ تر دستور پتھر کی سلوں پر ہوتا، کھجور کی چھال کا اندرونی جو ملائم حصہ ہوتا اس پہ لکھتے، یا یہ جو چمڑا ہوتا چمڑے کے ٹکڑے کھالے مختلف جانوروں کو اس کے اوپر وہ لکھا کرتے تھے. اسی طرح ابتدان قرآن مجید کی وحی اسی طرح مختلف چیزوں پر لکھی جاتی رہی، اور جب حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آخری دو آیتیں آخری وحی نازل ہوئی، وَأَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينُكُمْ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، حجت الوداع سے حضور واپس آ رہے ہیں، تو یہ دو آیتیں نازل ہوئی سورہ مائدہ کی، یہ آخری وحی ہیں. اب اس کے بعد سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا فانی سے تشریف لے جاتے ہیں.